آج میں اور آپ افا حسبتم انما خلقناکم عبسا، ہم نے یہ گمان کر لیا یہی زندگی کھیل کود ہے، یہی زندگی اصل ہے، یہی حقیقت ہے؟ کتنی غلط سوچ ہے، کتنی غیر منطقی سوچ ہے، کتنی کم عقلی کی بات ہے۔ انسان 60-70-80 برس کی زندگی گزارنے کے لیے صبح گھر سے نکلتا ہے، تیار ہوتا ہے 8 گھنٹے 10 گھنٹے 12 گھنٹے، ایسے ایسے لوگ موجود ہیں جو 14-14 15-15 گھنٹے کام کرتے ہیں۔ کس کے لیے؟ اس دنیا کی زندگی کو گزارنے کے لیے۔ یہ زندگی جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حقیر جانتے ہیں، جس دنیا کے بارے میں نبی کریم فرماتے ہیں الدنیا ملعونت وملعون ما فیہا، اور یہ دنیا اتنی حقیر ہے، یہ پوری دنیا لعنت شدہ ہے، دنیا کی ہر چیز کے اوپر لعنت ڈالی گئی ہے۔ لیکن ہاں، تعلیم دینے والا، دین کی تبلیغ کرنے والا، اس پہ لعنت نہیں، دین پہ عمل کرنے والا، دین کا طالب علم، اس پہ لعنت نہیں، اللہ کے ذکر پہ لعنت نہیں۔ جو اور چیزیں ان تین راستوں کی طرف لے کے جاتی ہیں ان کے اوپر لعنت نہیں، باقی دنیا کی ہر چیز کے اوپر لعنت ہے۔ اس لعنتی دنیا کے لیے اپنے ضمیر کے سودے، جھوٹ، چگلی، رشوت، حرام، دنیا کے اندر سب سے زیادہ ظلم، اس 60-70 سال کی زندگی گزارنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ 60-70 برس کی زندگی کو گزارنے کے لیے ہم بھائی کی جیب کاٹتے ہیں، بھائی کو لوٹتے ہیں، بھائی سے دگا کرتے ہیں، حرام کھاتے ہیں، حرام کماتے ہیں، زندگی کتنی مل جائے گی؟ 70 برس نہیں تو 100 برس۔ آپ کو میں ایک حیران کن قرآن پاک کی آیت بتلاؤں، ایک بندہ جس کو کل قیامت کے دن سب سے لمبی زندگی ملی ہوگی، کتنے برس؟ تاریخ کے اندر آتا ہے سب سے لمبی عمر کا انسان 1400، بعض روایات میں 1600، بعض روایات میں 1650 برس۔ 1650 برس کا انسان کل قیامت کے دن جب رب کے سامنے کھڑا ہوگا، فرشتے اس سے پوچھیں گے کم لبستم، کتنا عرصہ زندہ رہے ہو، کیا کہے گا؟ لبسنا یومن او بعض یوم۔ لوگو 70 برس نہیں، 60 برس نہیں، 100 برس نہیں، 1600 برس اس دنیا میں زندہ رہنے والا جب اس کی آنکھوں کے سامنے پردہ کھل جائے گا، ایک دن کی طوالت دیکھے گا، جب عقل میں ٹھکانے آ جائے گی، جب فلسفے اور منطق کی ساری دیواریں گر جائیں گی، جب اس کو پتہ لگ جائے گا اف، اب تو ارب سال، اب تو خرب سال، اب تو 10 خرب برس، اب تو زندگی ختم ہی نہیں ہونی۔ ایسی حقیقت ہے، ایسی خوفناک حقیقت ہے، ایسا دھچکا ہے، ایسا لمحہ ہے کہ بڑے سے بڑا ظالم بھی جب اس دنیا میں قدم رکھنے لگتا ہے، اللہ پہ ایمان لانے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ فرعون جو 400 برس تک بچوں کو قتل کرتا رہا، بیٹیوں کو قتل کرتا رہا، پردے اٹھنے لگے، کہا موسیٰ اور ہارون کے رب پہ ایمان لے کے آتا ہوں، اللہ نے کہا الآن وقد اسیت، 400 برس ظلم کرنے کے بعد، اب حالت ندا میں پردوں کے اٹھنے کے بعد ایمان لانے کی کوشش کرتا ہے۔ لوگوں، سچے دل سے ایک بات بتلاؤں، دنیا کا جتنا مرضی بڑا فاسق ہو، فاجر ہو، ظالم ہو، اللہ کی قسم صرف اس کو 2 دفعہ زندگی مل جائے اس طرح کہ ایک لمحے کے لیے اس زندگی کا ادراک و شعور ہو جائے، پھر اس کو یہ دنیا مل جائے، کبھی سجدے سے اپنے سر کو نہ اٹھائے۔ وہ بندہ جو 1600 برس کی زندگی پا کے گیا، ارب ارب سال کی زندگی کی حقیقت کھلی، کیا کہے گا؟ لبسنا یومن او بعد یوم، اللہ اس زندگی کے سامنے وہ زندگی تو ایک دن بھی پورا نہیں تھا، وہ تو آدھا دن تھا۔ لم یلبسو، اللہ کہتا ہے الا اشیتن او زہاہا، اور تم دن اور آدھے دن کی بات کرتے ہو، اللہ کہتا ہے چیخ اٹھیں گے، پکار اٹھیں گے، یہ زندگی، یہ زندگی، اف، یہ زندگی جس کا ختم ہی کوئی نہیں، جس کا اختتام ہی کوئی نہیں، جس کا اینڈ ہی کوئی نہیں، جس کی اخیر ہی کوئی نہیں، اس کے مقابلے میں دنیا کی زندگی تو ایک پہر بھی نہیں، ایک زہا بھی نہیں، ایک اشیا نہیں، نہ عشاء کا ایک لمحہ ہے، نہ دوپہر کا ایک لمحہ ہے، یہ تو
ایک پہر بھی زندگی نہیں گزاری ہم نے دنیا دنیا کی حقیقت انسان کے سامنے موت کے بعد آتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اور مجھے سمجھاتے دنیا سے چلے گئے, کیا کہا؟ اللہ کے نزدیک, اللہ کے نزدیک اس پوری دنیا کی حیثیت اگر مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہو, مچھر کے پر کے برابر اللہ کون ہے؟ اللہ کا تعارف ہم نے سمجھا ہی نہیں. اللہ بہت بڑا ہے, یہ ایک الگ باب ہے. رب کہاں پہ ہے؟ اپنے عرش پہ ہے. عرش کتنا بڑا ہے, کرسی کتنی بڑی ہے, آسمان کتنے بڑے ہیں, یہ ایک لمبا چوڑا موضوع ہے. لیکن اس رب کے سامنے مچھر کا ایک پر کیا حیثیت رکھتا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر اللہ کے نزدیک اس دنیا کی حیثیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہو تو اللہ اپنا انکار کرنے والوں کو, اللہ اپنا کفر کرنے والوں کو, اللہ اللہ کو نہ ماننے والوں کو دنیا میں ایک گھونٹ پانی بھی نہ پلائے.